آپ دیکھ رہے ہیں چوائس نیوز خصوصی رپورٹ۔ السلام علیکم، چوائس نیوز خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ ہیں ایڈیٹر ان چیف چوائس نیوز محمد محمود اظہر کے ساتھ، پیش خدمت ہے یہ خصوصی رپورٹ۔ కొంచెం ఫోటోగ్రాఫర్ ఎన్నికరండి అన్న మీరు ఫోటోగ్రాఫర్ اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے نمائندے میر حیدر علی نے آپ تک پہنچایا۔ اب چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔